अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या शफीअना यौमल जज़ा। नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। मैं आपका मेज़बान तफज़्ज़ुल चिश्ती बराह रास्त KGN न्यूज़ नेटवर्क से आपका एक और बार फिर इस साल आपका खैर मकदम करता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हर साल एक असल असल मौके पे आपके सामने ऐसे ऐसे प्रोग्राम्स लेके आते हैं जो कि दीन इस्लाम और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें ज़्यादा से ज़्यादा राबता, उनसे ज़्यादा से ज़्यादा मोहब्बत करने की तौफ़ीक अता फरमाता है। तो आज हम नाज़रीन एक नया प्रोग्राम लेके आए हैं जिसका आज पहला एपिसोड है, शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नात और किरात कंपटीशन, जिसमें हमारे साथ कश्मीर से और बाहर ममालिक से भी, इवन बैरून ममालिक से भी हमारे साथ हमारे अहबाब, हमारे दोस्त जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अपने कुछ नात के गुलदस्ता पेश करना चाहते हैं, वो हमसे जुड़ेंगे। तो और जो कि कश्मीर के हमारे जितने भी भाई हैं, जितने भी, कोई एज लिमिट नहीं है इसमें। तो हमने ये प्रोग्राम स्टार्ट किया है, आज का इसका पहला एपिसोड है जो आप बराह रास्त KGN नेटवर्क पे देख रहे हैं। तो इंशाल्लाह इसमें ऑडिशंस अभी चल रहे हैं, कुछ दिनों तक ये ऑडिशन चलते जाएंगे, जिसमें हमारे साथ बहुत सारे अहबाब, बहुत सारे भाई जुड़ेंगे, वो अपने टैलेंट को यहाँ पे पेश करेंगे। तो हमारे जज साहिबान जितने भी ऑनलाइन हमारे साथ राबता कर चुके हैं या जो भी हमारे जज साहिबान ऑफलाइन इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, वो इनको जज करेंगे और जज करने के बाद वो इनको पॉइंट्स देंगे। पॉइंट्स देने के बाद ये ऑडिशन चलता जाएगा और वो अगले अगले निशिस्त में चलते जाएंगे, जो कि आज का पहला एपिसोड है। तो जो ये इसका लास्ट का एपिसोड होगा, वो लास्ट के 3 ऑनलाइन नहीं होंगे, खाली ऑडिशंस हमारे साथ जो अभी हो रहे हैं नाजरीन वो ऑनलाइन होंगे। तो जो लास्ट के 3 होंगे उसमें पहला जो कि सेमीफाइनल होगा, तो वो एक ऑडिटोरियम में होगा या एक हॉल में होगा, जो बाज़ाब्ता KGN नेटवर्क पे लाइव होगा, और जिसमें हमारे साथ बहुत सारे उलमाए किराम और बहुत सारे नामवर नात खान वहां पे तशरीफ फरमा होंगे, जो इन जो सेमीफाइनल फाइनल तक पहुंचेंगे उनको जज और करेंगे और इंशाल्लाह उनको इनामात भी दिए जाएंगे। फिर उसमें एक और दूसरा दिन आएगा जिसमें हम एक फाइनल करेंगे, जिसमें जितने भी नात खान वहां पे निकले होंगे तो उनको फिर उस दिन और वो जज साहिबान जज करेंगे, तो उनको भी इनामात दिए जाएंगे। और उसके बाद एक और प्रोग्राम जो लास्ट में होगा, ग्रैंड फाइनल जो होगा, जिसमें फर्स्ट पोजीशन, सेकंड पोजीशन और थर्ड पोजीशन में एक खसूसी हमने इनामात रखे हैं, जो कि पोजीशन होल्डर्स होंगे उनको दिए जाएंगे, प्लस 3 रनर अप हमने रखे हैं जिनको भी एक मखसूस इनामातों के साथ नवाजा जाएगा। इंशाल्लाह प्रोग्राम का आगाज बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मैं कुछ नात का गुलदस्ता पेश करूंगा। इंशाल्लाह उसके बाद हमारे साथ हमारे बरादरम अजीज आदिल मुस्तफ़ा साहब भी जुड़ेंगे, वो प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। और हमारे साथ अभी आज के पार्टिसिपेट्स हैं वो 6 हैं टोटल, जो कि आज आपके सामने, और आप भी उनको जज करेंगे कि किसका अंदाज क्या है, पढ़ने का अंदाज, कौन कितना बेहतर, कौन कितना अफजल पढ़ता है, उनको आप भी जज करेंगे और हमारे कमेंट बॉक्स में उनके लिए आप हौसला अफजाई कर सकते हैं, उनके बारे में लिख सकते हैं। दूसरा हमारा व्हाट्सएप नंबर भी है 899, जो आप अपने स्क्रीन पे देख रहे होंगे नाजरीन, 8899610131, जो आप हमें राब्ता कर सकते हैं। अगर कोई भी हमारे अजीज, हमारे अहबाब जो कि भाई, जो भी एज हो, कोई एज लिमिट नहीं है, जो बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नात पेश करना चाहता है, वो हमें इन नंबरात पे इस प्रोग्राम के बाद राब्ता करे। इंशाल्लाह उनको भी अगले प्रोग्राम में उनकी भी शिरकत करेंगे। बहरहाल नाजरीन, सबसे पहले हम बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कुछ एक दो अशार में पेश करूंगा। इंशाल्लाह उसके बाद प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे आदिल मुस्तफ़ाई साहब, जो कि हमारे बरादरम अजीज है। तो मैं पेश करता हूं बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुलदस्ता, समात फरमाएं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहिम व सल्ली अला जमील अंबिया'i वल मुरसलीन व अला मलाइकतिकल मुकर्रबीन व अला इबादिकस सालिहीन व अला अहलि तौतिका अजमाइन वरहमना महम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। गरीबम या रसूल अल्लाह, गरीबम नदारम दर जहां जुस्तु हबीबम,
مرزدارم زیسی اعلیٰ دوائے مگر الطاف تو باشد طبیبم برینا زم کے ہستم امتے تو گنہگارم ولیکن خوش نصیبم گنہگارم ولیکن خوش نصیبم اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا یا در پہ بلا لینا یا خواب میں آ جانا یا در پہ بلا لینا یا خواب میں آ جانا روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا مجرم ہوں جہاں بر کا محشر میں برم رکھنا رسوائے زمانہ ہوں دامن میں چھپا لینا رسوائے زمانہ ہوں دامن میں چھپا لینا مقبول یہ عرض میری للہ ذرا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہم وصلی علی جمیع الانبیاء والمرسلین وعلی ملائکتک المقربین وعلی عبادک الصالحین وعلی اہل طاعتک اجمعین ورحمنا معہم برحمتک یا ارحم الراحمین جزاکم اللہ خیر احسن الجزا۔ جی ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں حافظ نصیر احمد صاحب جو کہ ہمارے برادر ہمارے عزیز ہمارے پیشوا اس پروگرام میں رہیں گے جو آپ کو جج کریں گے۔ حافظ صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی حافظ صاحب اگر آپ کی اجازت ہو تو
تو پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے جتنی بھی ہماری پارٹیسپیٹس ہیں ان کو دعوت دی جائے۔ سب سے پہلے میں آپ کو اس پروگرام کے لیے اور عادل بھائی کے لیے بہت بڑی مبارکبادی پیش کر رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے یہ اچھا پروگرام جو دنیاوی و آخرت سب کے لیے کام آئے گا، اس کے لیے میں سب سے بڑی کامیابی آپ کو مبارکباد پیش کر رہا ہوں۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ، شکرا نظر، شکرا۔ اجازت ہے؟ تو حافظ صاحب اجازت ہے تو میں پروگرام کو ابھی آگے آپ کی بڑھاتے ہوئے جتنے بھی ہمارے عادل بھائی کی فوٹو نہیں آ رہی ہے، اب آپ کی جی بھی ابھی فوٹو ہمارے نہیں آ رہی ہے۔ عادل بھائی کے ساتھ رابطہ ٹوٹ گیا ہے، انشاءاللہ وہ ہمارے ساتھ ابھی واپس جڑ جائیں گے حافظ صاحب۔ تو اوکے، سب سے پہلے ناظرین ہم دعوت دیں گے، ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں ایک ننھے منھے نعت خان جو کہ سنوار علاقے سے سنوار میں رہتے ہیں، جن کا نام فیضان منظور صاحب ہے۔ وہ آج اس پروگرام کے پہلے ایپیسوڈ میں یہاں پہ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنا یہاں پہ نذرانہ پیش کریں گے۔ تو فیضان منظور بالکل۔ صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو فیضان صاحب آپ بسم اللہ کیجئے، ویورز بھی ویٹ کر رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے اس پروگرام میں ہم آپ کو دعوت دے رہے ہیں، آپ جو پڑھنا چاہتے ہیں یہاں پہ آپ کو صرف ہم 5 سے 6 منٹ تک دیں گے، جس میں آپ کو 3 منٹ میں پہلے ایک کشمیری نعت یہاں پہ پیش کرنا ہوگا، پھر اگلے 3 منٹ میں آپ کو اردو نعت یہاں پہ پیش کرنا ہوگا۔ جی فیضان منظور صاحب بسم اللہ۔ صلی اللہ علیہ رسول وسلم عليك يا حبيب الله كرينا سے حوالي عزم علي تراوسون عزم علي تراوسون زو كرينا سے حوالي عزم علي تراوسون عزم علي تراوسون دد بلنم هاقول علي عزم علي تراوسون عزم علي تراوسون مر منجو پر لگیو یت ساتھا سال سون یت ساتھا سال سون بنی میں دیدار ہا گلالی عزم علي تراوسون عزم علي تراوسون جان وندیو آگ میانیو ہوش ڈول موت عاشقن ہوش ڈول موت عاشقن بنی میں دیدار ہا ہلالی عزم علي تراوسون عزم علي تراوسون زو كرينا سے حوالي عزم علي تراوسون عزم علي تراوسون حضور میری تو ساری
بہار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے کہاں وہ عرض مدینہ کہاں میری ہستی کہاں وہ عرض مدینہ کہاں میری ہستی یہ حاضری کا سبب بار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے سیاہ کار ہوا کا بڑی ندامت ہے سیاہ کار ہوا کا بڑی ندامت ہے قسم خدا کی یہ میرا وقار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے باقی وسلم جزاک اللہ خیر احسن الجزا بہت بہت خوب فیضان بھائی آپ نے اس سال اس پہلے پروگرام میں جو کہ KGN نیوز نیٹ ورک نے کولیبریشن کے ساتھ جو کہ ہمارے ساتھ جڑ چکے تھے منہاج المدینہ ان کے ساتھ اس پروگرام کی کولیبریشن ہوئی تھی یہ اس سال کا پہلا پروگرام کا پہلا ایپیسوڈ تھا جس میں اس کا آغاز فیضان صاحب نے کیا اب سیدھے میں چلتا ہوں عادل مصطفی صاحب کے پاس اور حافظ نصیر احمد صاحب کے پاس جو ہم سے جڑ چکے ہیں وہ بتائیں کہ کیسا فیضان صاحب نے یہ نعت بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں پیش کیا سب سے پہلے حافظ نصیر احمد صاحب جی نصیر صاحب بتائیے سانس لینے میں اس میں تھوڑی دقت آ رہی ہے اور جلد بازی میں کام لے رہے ہیں اور رہی بات اردو کی تو اردو میں اگر فیضان بھائی بہت اچھی طرح سے محنت کریں گے استاد بھی لائیں گے استاد سے بھی سیکھیں گے تو بہت اچھا آگے اچھا رزلٹ نکلے گا اس کا کہ مجھے لگ رہا ہے کہ فیضان بھائی اردو میں ہی زیادہ
अच्छा नात पढ़ रहे हैं। अगर कश्मीरी में इसको चाहिए कि मैं फैज़ान भाई को रिक्वेस्ट करता हूँ कि कश्मीरी में थोड़ा सा इंटरेस्ट की ज़रूरत है कि वो थोड़ा सांस जल्दी में ना ले, आहिस्ता आहिस्ता करके वर्डिंग खूब अच्छी तरीके से पढ़ ले। और उर्दू में मेहनत कम की ज़रूरत है और उस्ताद की भी ज़रूरत है। अगर उस्ताद फैज़ान भाई से काम लेंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट निकलेगा आगे इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह हाफिज साहब, आपको बहुत बहुत शुक्रिया जी। आदिल मुस्तफ़ी साहब, आप कैसे सराहेंगे हमारे फैज़ान साहब को? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़ऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला के फजल करम से अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया कि हमने ये प्रोग्राम अल्लाह ताला ने हमें ये मौका दिया कि हमें ये प्रोग्राम नशर करने के लिए ये हमारा राब्ता आदिल भाई के साथ टूट गया है जी। फैज़ान साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपको व्हाट्सएप पे आपके मैसेज आएगी कि अगला डेट अब आपको कब दिया जाएगा। तो तब तक के लिए इस प्रोग्राम को देखिए, हमारे लिए दुआ कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। जी नाज़रीन, ये थे हमारे साथ जुड़ चुके फैज़ान साहब। इंशाल्लाह आदिल भाई से भी कुछ जो भी उनके कलामात होंगे जो फरमाएंगे फैज़ान मंजूर साहब के लिए, वो भी फैज़ान मंजूर साहब इस प्रोग्राम में अभी हमारे साथ ऑफलाइन भी जुड़े हुए हैं, वो भी सुनेंगे। तो इसके बाद मैं अब दावत सुकन पेश करना चाहूँगा, जो कि हमारे साथ एक और नन्हे जवान फहद सोफ़ी जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। इंशाल्लाह उनसे इल्तिमास करता हूँ वो बराए करम स्क्रीन पे आए, अपना माइक और कैमरा ऑन करे, तो उसके बाद उनको भी ऑनलाइन लिया जाएगा। लेकिन उससे पहले कि मैं फहद सोफ़ी साहब को लाइन पे लूँ, हमारे साथ आदिल भाई वापस जुड़ चुके हैं। जी आदिल भाई, क्या क्या आप फरमा रहे थे आप? मेरी आवाज़ आप सुन रहे हैं? जी जी, अब आपकी आवाज़ आ रही है, बिस्मिल्लाह कीजिए। हाँ, शायद नेटवर्क की वजह से मेरा राब्ता कट चुका था। तो चूंकि शायद फैज़ान साहब अभी नात पढ़ रहे थे। जी जी जी, वो सुन रहे हैं। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने पढ़ा, बहुत ही अच्छा पढ़ा और बहुत मेहनत भी की है इन्होंने। इंशाल्लाह उम्मीद है कि आगे जो हमारा आगे राउंड आएगा, इंशाल्लाह वो इसमें बहुत तरक्की करेंगे, बहुत उम्दा तरीके से पढ़ेंगे। इंशाल्लाह मेरे हिसाब से तो बहुत अच्छा है, मेरे हिसाब से बहुत अच्छा है। इंशाल्लाह मेहनत करेंगे, आगे राउंड में जाएंगे, इंशाल्लाह बहुत तरक्की करेंगे। तो इससे पहले मैं कुछ प्रोग्राम के बारे में अर्ज कर रहा था। जी अल्लाह जी जी। ताला ने हमें इनायत फरमाई है, ये मौका नसीब फरमाया, हमें इस तरह का मौका दिया है। तो कोशिश करेंगे इंशाल्लाह ज़्यादा से ज़्यादा हम सब मिलकर मेहनत करें और बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ें और हदियतन और तोहफतन जो हम नातें पढ़ते हैं, उम्मीद है कि इंशाल्लाह अल्लाह ताला ज़रूर कबूल फरमाएंगे और रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जो इश्क मुबारक है सभी आशिकों के दिलों में और सभी जो मुसलमान यहाँ पे हैं इंशाअल्लाह ताला जुड़ेंगे इसके साथ। इश्क रसूल हमारे दिलों में पायवस्त रहे और हमें अल्लाह ताला मौका दे कि हम इसके साथ वाबस्ता रहें। तो मजीद तफजुल भाई। जी, जज़ाकल्लाह आदिल मुस्तफ़ी साहब और हाफिज़ साहब आपका, कि आप जितने भी हमारे नाज़खान हज़रात हैं उनको यहाँ पे उनकी हौसला अफ़ज़ाई कर रहे हैं। तो इससे पहले मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाता चलूँ, लेकिन जितने भी हमारे व्यूअर्स यहाँ पे अभी हमें देख रहे हैं, उनसे मेरी एक मुअद्दबाना गुज़ारिश है कि इस प्रोग्राम को जितना हो सके शेयर करें। अगर मैं अभी अभी हालात हाज़िरा की इस दौर की बात करेंगे, तो आप देख सकते हैं कि अगर किसी ने ऑनलाइन सॉन्ग कंपटीशन, ऑनलाइन शायरी कंपटीशन या ऑनलाइन कोई भी एक्टिंग कंपटीशन निकाला हो, तो कितने बंदों ने ज्वाइन किया होता, तो कितने बंदे यहाँ पे हमारे हमें फोन कॉल्स आई होती या हमारे व्हाट्सएप पे मैसेज आया होता। लेकिन हम चाहते हैं कि जितने भी हमारे व्यूवर्स हैं जो हमें देख रहे हैं, अगर वो भी पढ़ना चाहते हैं, हमारे नंबरात आपको नीचे स्क्रीन पे मिलेंगे। आप उन नंबरात पे राबता फरमाइए हमसे प्राइवेटली, जो हमें जानते हैं या आदिल भाई को जानते हैं जो अभी ये प्रोग्राम देख रहे हैं। अगर आप में से कोई भी नात पढ़ना चाहता है बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या किरात करना चाहता है, तो वो भी हम जुड़ सकता है। इसमें कोई हमने एज की पाबंदी नहीं रखी है, कोई एज लिमिट नहीं है।
کسی بھی ریاست سے ہو، کسی بھی اسٹیٹ سے ہو، کسی بھی کنٹری سے ہو، کسی بھی لینگویج میں وہ نعت پڑھنا چاہتا ہے، یا جن کو نعت پڑھنا نہیں آتا ہے وہ پڑھنا چاہتے ہیں لیکن شرما رہے ہیں کہ ہماری آواز ویسی نہیں ہے، لیکن میں یہ بتاتا چلوں آپ کو، بارگاہ رسالت میں صلی اللہ علیہ وسلم میں کوئی بھی گلدستہ کسی بھی آواز میں پیش ہو، حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کو قبول فرماتے ہیں، اور اس کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام خود سراہتے ہیں۔ اس سے کیا، اس کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے، دن بدن اس میں چاہت بڑھتی ہے نعت پڑھنے کی۔ جتنے بھی ہمارے ویورز جو کہ بڑے ہیں، ہم سے بڑے ہیں، ہمارے ماں ہمارے باپ کی عمر کے ہیں، اپنے بچوں کو نعت پڑھنے کے لیے کہیں، ان کو بولے ایک اچھا پروگرام کے جے نیوز نیٹ ورک نے کولیبریشن کیا ہے منہاج المدینہ کے ساتھ، ایک پروگرام براہ راست چل رہا ہے کے جے نیٹ ورک پہ، وہاں پہ نعت اگر کوئی بھی پڑھنا چاہتا ہے وہ پڑھ سکتا ہے، کوئی ایج لمٹ نہیں ہے۔ اس پروگرام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ ہر ایک گھر تک یہ بات پہنچ جائے۔ یہاں پہ جوائننگ فری ہے، یہاں پہ ہم خود آپ کو ایک ایسا معتبر، ایک مقدس انعامات پیش کریں گے جو کہ آپ پوری زندگی اس کو اپنے دل اور جان سے لگا سکتے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، یہ پروگرام ہم نے اسی لیے یہاں پہ سٹارٹ کیا ہے کہ گھر گھر آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، ان کی بارگاہ میں نعت مقدس صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا جائے اور ہر کسی کے دل میں عشق نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہو۔ جی ناظرین، اب میں پروگرام کو آگے بڑھاتا ہوں۔ ہمارے ساتھ ابھی جڑ چکے تھے فہد صوفی، جو بھی ایک ننھے جوان ہیں، جو کہ براہ راست ہم سے جڑ چکے ہیں آئی تھنک پامپور سے۔ ان سے میں التماس کرتا ہوں کہ اپنا مائک اور اپنا کیمرہ آن کرے، اور آپ کو السلام فہد علیکم صوفی صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ تو بیٹا، ہم آپ کو خالی 6 منٹ دے رہے ہیں، 3 منٹ میں آپ کو اردو نعت پڑھنا ہے، اور 3 منٹ میں ہم آپ کو کشمیری نعت کے لیے ٹائم دے رہے ہیں۔ 6 منٹ میں آپ جی کو کنکلوڈ کرنا ہے، پھر جج صاحبان آپ کے لیے کمنٹس پاس کریں گے۔ بسم اللہ کیجیے فہد بھائی۔ اعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ۔ صبح پھلتا رات گئی ادا اتکیو بیوٹو کھرادا دیت سنت فرض کرمال آدا جنتس نینیو نادادیت صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ خبی منزہابتم جمالو مہری مند مدنی لالو خبی منزہابتم جمالو مہری مند مدنی لالو یمو کرچانی اطاعت تمنئی دن جنت یمو کرچانی اطاعت تمنئی دن جنت رٹموت تہندی احکام نالو ماری مند مدنی لالو رٹموت تہندی احکام نالو ماری مند مدنی لالو
تہی چون نبض دوران عالم استار تاران تہی چون نبض دوران عالم استار تاران کوثرک دی تو پیالو کوثرک دی تو پیالو ماری مد مدنی لالو ماری مند مدنی لالو مجھے در پہ ابھی بلانا مدنی مدینے والے مجھے در پہ ابھی بلانا مدنی مدینے والے ماہ عشق بھی پلانا مدنی مدینے والے ماہ عشق بھی پلانا مدنی مدینے والے مجھے در پہ ابھی بلانا مدنی مدینے والے یہ مریض مر رہا ہے تیرے ہاتھ میں شفا ہے یہ مریض مر رہا ہے تیرے ہاتھ میں شفا ہے اے طبیب جل جل آنا مدنی مدینے والے اے طبیب جل آنا مدنی مدینے والے مجھے در پہ ابھی بلانا مدنی مدینے والے باقی وسلم جزاک اللہ خیر احسن الجزا فہد بھائی، بہت بہت شکریہ. بہت اچھی سریلی آواز ہے آپ کی. انشاءاللہ آپ اس پہ قائم اور دائم رہے اور زیادہ سے زیادہ محنت کریں. انشاءاللہ آپ بھی انشاءاللہ ایک بڑے نعت خان کشمیر کے بن جائیں گے. تو سیدھا چلتا ہوں میں عادل مصطفی صاحب کے پاس، وہ ان سے کمنٹ لیتے ہیں کہ وہ آپ کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں. عادل بھائی. جزاک اللہ خیر جزاک اللہ خیر. فہد بھائی چھُ واریاہ رُت پران، مگر اکھ چیز چھُ ییٚمہِ ساتہٕ یُس زن وایسہِ ہُنٛد فلو چھُ سُہ چھُ تھوڑا کمزور پہم. نمبر اکھ. نمبر زٕ چھُ الفاظ یِم زن بیان چھِ کران فہد بھایی اتھ منٛز چھُ تھوڑا الفاظن پٮ۪ٹھ چھُ غور کرنٕچ ضروٗرت، کیازِ کٲشُر لفظ پوٚر یِمو منٛد، مٲرۍ منٛد نہٕ کینٛہہ مٲرۍ مٔنٛدۍ. نمبر اکھ. نمبر زٕ اردوٗوس منٛز ٲسۍ یِم پران ماہہِ. ماہہِ چھُنہٕ کینٛہہ مے عشق چھُ مے، یعنی کینٛہہ الفاظ چھِ تِم الفاظن پٮ۪ٹھ چھُ زیادٕ پہم غور کرنٕچ ضروٗرت. ٹھیٖک چھا فہد بھائی؟ تہٕ باقٕے پٔرفارمنس بہتریٖن. یُس زن یِم ٹیمپو نعت چھِ پران، ٹیمپو یِم زن یِم کنٹِنیو ٹیمپو نعت چھِ پران، بہتریٖن انداز چھُ بہتریٖن انداز. تہٕ انشاء اللہ تعالیٰ بس محنت کرنٕچ چھِ ضروٗرت، بیٚیہِ چھِ زیادٕ پہم غور کرُن یِمن الفاظن پٮ۪ٹھ. یِمن چھُ دۄیہِ ترٛےٚ لٹہِ اصل پٲٹھۍ تعلیٖم کرٕنۍ تاکہِ پانس تہِ گژھِ سمجھ یُن بہٕ پران چھُس کیٛاہ. تہٕ باقٕے اوور آل پٔرفارمنس چھِ بہتریٖن بہتریٖن ماشاء اللہ. تہٕ انشاء اللہ بہٕ کرٕ اُمید کہ آیندٕ یُس زن نیکسٹ راؤنڈ آسہِ تتھ منٛز آسن فہد بھائی واریاہ رٕتۍ پٲٹھۍ. تہٕ انشاء اللہ پٔکِو تفضل بھائی. حافظ صاحب آپ کچھ فرمائیے اپنے کلام یہاں پہ. بس اس ننھی سی جان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ یہ آگے بڑھے. ننھی سی آواز میں اپنے آقائی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گلہی عقیدت پیش کر رہے تھے. ننھی سی آواز ہے، بہت اچھی آواز ہے.
دونوں میں کشمیری اور اردو میں بہت اچھی آواز ہے. اگر یہ محنت کریں گے تو آگے راؤنڈ جتنے بھی راؤنڈ آ رہے ہیں تو بڑھتے جائیں گے انشاءاللہ. اللہ اس کی ننھی جزاک اللہ خیر احسن الجزا. جی ناظرین، ہم آگے بڑھائیں گے پروگرام کو. آپ سے بھی گزارش ہے کہ جج صاحبان تو بیٹھے ہیں یہاں پہ، وہ ان کے لیے کمنٹس دے رہے ہیں کہ کس نے کیسا پڑھا، لیکن آپ سے بھی یہ محترمانہ گزارش کرتا ہوں، جتنے بھی ویورز ہمیں دیکھ رہے ہیں، آپ کا بھی یہ حق بنتا ہے کہ جتنے بھی یہاں پہ نعت خوان حضرات ہیں بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں، یا جتنے بھی یہاں پہ قرات حضرات یہاں پہ آئیں گے یا ابھی بھی ہیں جو قرات یہاں پہ ہمارے کمپٹیشن میں، یہاں پہ آڈیشنز میں شمولیت کریں گے، ان کو بھی آپ سرائیے. آپ بھی کمنٹس کیجئے کہ کیسا کس نے پڑھا، کون کیسا پڑھ رہا ہے. تو پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ ابھی ہمارے ایک اور برادرم تنویر احمد صاحب جو کہ ہمارے ساتھ براہ راست پامپور سے جڑ چکے ہیں. جی تنویر صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ، آپ نے اس پروگرام میں ہمارے ساتھ شرکت کی، شمولیت کی. تو آپ بسم اللہ کیجئے. تنویر بھائی، آپ کو ہم 6 منٹ دے رہے ہیں، جس میں ہم 3 منٹ آپ کو اردو نعت میں دے رہے ہیں اور 3 منٹ آپ کو کشمیری نعت کے لیے دے رہے ہیں. جی تنویر بھائی بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. مشتاق شمس چھُ پروان گومُت، پروان گومُت. مشتاق شمس چھُ پروان گومُت، پروان گومُت. مومن مدینس چھُ دیوان گومُت، دیوان گومُت. مومن مدینس چھُ دیوان گومُت، دیوان گومُت. گل خط چھُ بہتر مےٚ خارے مدینہ، مےٚ خارے مدینہ. گل خط چھُ بہتر مےٚ خارے مدینہ، مےٚ خارے مدینہ. تِموٕے وَتو چھُم سُہ زیٖشان گومُت، سُہ زیٖشان گومُت. تِموٕے وَتو چھُم سُہ زیٖشان گومُت، سُہ زیٖشان گومُت. بے شک تنَے گامہٕ بِریان سیٖنَس، مےٚ بِریان سیٖنَس. بے شک تنَے گامہٕ بِریان سیٖنَس، بِریان سیٖنَس. ترٛٲوِتھ ینَے چھُم سُہ زیٖشان گومُت، زیٖشان گومُت. ترٛٲوِتھ ینَے چھُم سُہ جانان گومُت، جانان گومُت. مومن مدینس چھُ دیوان گومُت، دیوان گومُت. مشتاق شمس چھُ پروان گومُت، پروان گومُت. مومن مدینس چھُ دیوان گومُت، دیوان گومُت. مجھے در پہ پھر بلانا،
مدنی مدینے والے مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے میں عشق بھی پلانا مدنی مدینے والے میں عشق بھی پلانا مدنی مدینے والے میری آنکھ میں سمانا مدنی مدینے والے بنے دل تیرا ٹھکانا مدنی مدینے والے تیری جب کی دید ہوگی جب ہی میری عید ہوگی تیری جب کی دید ہوگی جب ہی میری عید ہوگی میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے والے میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے والے مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے مدنی مدینے والے مدنی مدینے والے والسلام علیکم. جزاکم اللہ خیر احسن الجزا. ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ تنویر احمد صاحب جو کہ براہ راست پاپور سے جڑ چکے تھے، جو کہ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں کچھ نعت کے گلدستے پیش کر رہے تھے. یہ گزارش ہے آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم سے، یہ ہماری محنت ان گلدستوں کو، ان عرضیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. تنویر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، بہت عمدہ آواز، بہت اچھا لہجہ. اللہ آپ کی اس لہجے کو، آپ کے انداز کو، آپ کے عشق کو زیادہ سے زیادہ برکت عطا فرمائے. تو آمین ہم آمین. چلتے ہیں ہمارے برادر عادل مصطفی صاحب کے پاس، وہ کیا کہیں گے اور کیسے آپ کو سراہیں گے. جی عادل بھائی. جزاک اللہ خیر، جزاکم اللہ خیرہ. چونکہ تنویر صاحب تو پہلے سے ہی منجے ہوئے نعت خان ہیں ماشاءاللہ، بہت کوالٹی وائز ہے، بالکل سافٹ کوالٹی وائز اور وائز کلیئرٹی ہے. بہت بڑھیا بہت بڑھیا، بہت مزہ آیا. لیکن اردو کلام میں ایک دو جگہ کہیں کہیں دھیان بھٹکا. نمبر بے ایک شک. اور نمبر دو، چونکہ جو نعت شریف پڑھتے ہیں اس کا کوئی انداز ہوتا ہے الگ سا، ایک الگ انداز ہے. چونکہ اس میں ایک استھائی ہوتا ہے اور دوسرا ہوتا ہے انترا. جو آپ نے کشمیری کلام پڑھا اس میں صرف آپ نے استھائی کا استعمال کیا، لیکن انترا آپ نے اٹھایا نہیں. جیسے کہ گۄڈنیتھ چھِ أسۍ پران کلام پوٚروٕ تۄہہِ، سُہ پوٚروٕ تۄہہِ أکسٕے اندازس منٛز سورُے کلام. ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ گۄڈنِکۍ زٕ مصرٕ چھِ پران تِم چھِ أسۍ پران استھایی منٛز، بٔنمہِ لیولہِ منٛز. اَمہِ پتہٕ چھِ أسۍ یہِ کلام تُلان، دوٚیِم زٕ مصرٕ یِم أسۍ تُلان چھِ تتھ چھِ أسۍ ونان انترا. سُہ چلووُ نہٕ تۄہہِ سُہ حساب، سُہ پروسیس تھوٚوُ نہٕ تۄہہِ کنٹِنیو جناب کِہینۍ حظ. سُہ مسلہٕ گوٚو تتھ منٛز حظ. عادل بھائی تہٕ باقٕے ہمیشہ انشاءاللہ گزارش اخ یہ معذرت کا بہٕ چھُس تُہُنٛد کتھ ییٚتنس ژٹان کہِ اگر اہن حظ اکہِ لٹہِ ییٚتنس چھِ وِورس سٲنۍ وٕچھان تہٕ بیٚیہِ یِم نعت اہن خان حظ سٲنۍ پارٹسِپیٹ چھِ تہِ چھِ ہیٚکان ییٚتنس بِہِتھ آف لاین بے تہِ چھِ شک أڑۍ چھِ آن لاین تہِ
اکہِ لٹہِ ہٲیتو یُس تُہۍ یتھ ونان چھِو یہِ پریکٹیکل ہٲیتو اکہِ لٹہِ حضرت. ماشاء اللہ. مہروی مدنی لال گلان مال کرو مہروی مدنی لال گلان مال کرو از سال یکنا جان کلے یاد بريو والشمس رويس رو برو قرآن مشان شم والشمس رويس رو برو قرآن مشان شم ون چشم تھچیم سے وچان سپار پریو مہروی مدنی لال گلان مال کرو یُس حضرت بہ مہروی مدنی لال گلن مال کرو چھُ یہ چھُس بہ پران حظ استھائی پٲٹھۍ یُس پتہٕ یہ تُلان چھُس بہ دٔیِم زٕ مصرٕ اتھ چھِ ونان انترا یہ چھُ اصلی امیُک حظ فن انترا خٲطرٕ دِمہٕ بہٕ بیاکھ اکھ یہ حظ یہ مثال بیاکھ اکھ مصرٕ کر بہٕ پیش حظ تُہۍ بوٗزِو نمہل تہٕ ژٔکیٖس ناوِ دُدُر ہاے پھُٹُن کھوٗر نمہل تہٕ ژٔکیٖس ناوِ دُدُر ہاے پھُٹُن کھوٗر مار بٔرِتھ صدر کھۄنن تار ترٲیو مہروی مدنی لال گلان مال کرو از سال یکنا از سال یکنا از سال یکنا جان کلے پیال برایو مہروی مدنی لال گلان مال کرو مےٚ چھُ وۄمید انشاءاللہ مےٚ کٔر پننہِ طرفہٕ واریاہ کوٗشش انشاءاللہ مےٚ چھُ وۄمید کہِ تۄہہِ آسوٕ سمجھ آمُت حظ تفضل بھائی. اہن حظ اہن حظ جزاک اللہ عادل بھائی تہد سیٹھاہ سیٹھاہ شکریہ اس پکو وۄنۍ حافظ صٲبس کُن حافظ صاحب کیا فرمائیں گے آپ تنویر بھائی کے لیے کیا کہنا ہے تو تنویر بھائی خود ہی جانتے ہیں محنت کی کتنی ضرورت ہے راؤنڈ بائی راؤنڈ آتے رہیں گے اور اس کو پتہ ہی ہے کہ ابھی یہ کشمیر میں ہی مشہور ہے تنویر بھائی کے لیے دعا کرتے ہیں کہ یہ پوری ورلڈ میں انشاءاللہ الرحمن نعت سے ہی مشہور ہو جائے انشاءاللہ تعالیٰ محنت کرتے رہیے انشاءاللہ جزاکم اللہ خیر احسن الجزا. جی ہاں ناظرین یہ ابھی تک ہمارے نعت خواں جتنے بھی ہمارے پارٹیسپیٹس تھے جنہوں نے ابھی تک جوائن کیا وہ آپ کے سامنے پیش کر رہے تھے اور آپ سماعت فرما رہے تھے. اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بارگاہ میں یہ جو ہمارا کام ہے ہمارا جو مشن ہے یہ قبول فرمائے اور ہمیں زیادہ سے زیادہ ترقی آپ کی دعا سے عطا فرمائے. جی ناظرین پروگرام کو آگے بڑھائیں گے اور ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں تو محمد عمر بٹ صاحب تو ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ برائے کرم اپنا کیمرہ اور اپنی مائک آن کرے اور اسکرین پہ آئے انشاءاللہ اب آپ ان کو سماعت فرمائیں گے. محمد عمر بٹ صاحب آپ میری آواز سن رہے ہیں؟ محمد عمر بٹ صاحب برائے کرم اپنی مائک اور اپنا کیمرہ آن کر دیں.
محمد عمر بٹ صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. عمر صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ عمر صاحب سے ہمارا رابطہ ٹوٹ گیا ہے. انشاءاللہ ابھی ہمارے ساتھ کچھ ایک دو پارٹیسپیٹس اور ہے تو آپ ان کو بھی سماعت فرمائیں گے. عمر صاحب ہمارے ساتھ واپس جڑ چکے ہیں. عمر صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ عمر صاحب جی السلام سر. علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. حضرت ٹھیک. جی الحمدللہ. عمر صاحب آپ کے پاس 6 منٹ ہم آپ کو دے رہے ہیں، جس میں 3 منٹ میں آپ کو اردو کی نعت پڑھنی ہوگی اور 3 منٹ میں آپ کو کشمیری کی نعت پڑھنی ہوگی. تو زیادہ اردو تو ٹائم میں نہیں نہیں لیں گے پڑھ اور رہا. بس کشمیر حضرت کوشر سے بھی زیادہ تر پڑھا. اردو چھس نہ. بسم اللہ حضرت کوشر پڑھی پڑھی پرواہ چھُنہٕ کینٛہہ. 6 منٹ جی حظ. اہن حظ. چلو حظ ٹھیک چھُ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تھود وقت تراونی دنیا دری ہرت لبک پنئی پان بند برس کس کلف مچراوی کنزرس کلف وران کلفست کنزہل ارزان کری ہرت لبک پنئی پان. عاشق چھ انتظار پننس نبی تاجدار پننس نبی تاجدار پیاران چھ دیدار پننس نبی تاجدار پننس نبی تاجدار. اشکن مسین ژٹنم وسلوک میں جام دتنم. اشکن مسین ژٹنم وسلوک میں جام دتنم. خون دل وطن بہار پننس نبی تاجدار. خون دل وطن بہار پننس نبی تاجدار. آہ گو میں روئی ہاؤم سیرش کتھا میں باؤم. آہ گو میں روئی ہاؤم سیرش کتھا میں باؤم. ڈیڑھ تل حلب دار پننس نبی تاجدار. ڈیڑھ تل حلب دار پننس نبی تاجدار. عاشق چھ انتظار پننس نبی تاجدار. یہاں میں سہاو دیدار نارس فلم میں گلزار. یہاں میں سہاو دیدار
سین دود مود بهاوس پنینیس نبی تاجدار سین دود مود بهاوس پنینیس نبی تاجدار دربار چونچ علی یتگون کات کھلی دربار چونچ علی یتگون کات کھلی آشت باز در بارس پنینیس نبی تاجدار عاشق چه انتظار پنینیس نبی تاجدار پیاران چه دیدار پنینیس نبی تاجدار آمین یا رب العالمین جزاکم اللہ خیر احسن الجزا. بہت بہت خوب محمد عمر بٹ صاحب جو کہ یہاں پہ ناظرین بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں کشمیری لینگویج میں یہاں پہ گلدستہ پیش کر رہے تھے. اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی اس محنت کو اور ان کے اس گلدستوں کو قبول فرمائے. سیدھے ہم رخ کرتے ہیں عادل مصطفی صاحب کی اور. عادل بھائی کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر. بس اس کے لیے تو کوئی الفاظ ہی نہیں ہے میرے پاس. بہت بڑھیا، بہت بڑھیا، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ. بس جزاک اللہ. حافظ نصیر احمد صاحب آپ بھی کچھ یہاں پہ کمنٹ پاس کیجئے. کیسا ان کو سرائیے کیسا پڑھا انہوں نے اور کیا محنت کرنی چاہیے ان کو آگے. واریاہ اصل، اللہ تعالیٰ تھٲیِن قبوٗل. محنت چھِ واریاہ اصل کران، لہجہ تہِ چھُکھ اصل، طریقہٕ تہِ چھُ اصل، واریاہ کٲشُر اندازس منٛز چھُ واریاہ اصل نعت پران. اللہ تعالیٰ تھٲیِن قبوٗل. بیٚیہِ روٗزِن محنت کران تہٕ راوُنٛڈ باے راوُنٛڈ روٗزِن امیُک فٲیدٕ لبان انشاءاللہ. جزاک اللہ، جزاک اللہ. ناظرین یہ انشاءاللہ ہمارے ساتھ ابھی 2 نعت خان اور جڑیں گے. سب اب ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں ناظرین. ہمارے دوست، ہمارے برادرم، ہمارے بہت اچھے نعت خان کشمیر کے حافظ عامر قادری صاحب جو کہ براہ راست ہم سے جڑ چکے ہیں شالیمار پرنسپل سے. عامر قادری صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. جی حافظ صاحب بسم اللہ کیجیے. آپ کے پاس 6 منٹ دے رہے ہیں ہم آپ کو 3 منٹ اردو نعت کے لیے اور 3 منٹ کشمیری نعت. بسم اللہ. جی شکریہ ٹائم دینے کے لیے. تو اردو میں 3 منٹ اور کشمیری میں 3 منٹ. جی جزاک اللہ خیر. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. حبیب خدا کا نظارہ کروں میں، دل و جان ان پر نثارہ کروں میں. حبیب خدا کا نظارہ کروں میں، دل و جان ان پر نثارہ کروں میں کیوں غیر کی ٹھوکریں کھانے جاؤں، میں
کیوں غیر کی ٹھو کرے کھانے جاؤں یا رسول اللہ، میں کیوں غیر کی ٹھو کرے کھانے جاؤں، تیرے در سے اپنا گزارا کروں میں، تیرے در سے اپنا گزارا کروں میں، اور تیرے در کے ہوتے کہاں جاؤں پیارے، تیرے در کے ہوتے کہاں جاؤں پیارے، یا رسول اللہ تیرے در کے ہوتے کہاں جاؤں پیارے، محمد ممجد پکارا کروں میں، محمد ممجد پکارا کروں میں، حبیب خدا کا نظارہ کروں میں، دل و جان ان پر نثارہ کروں میں۔ مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم، بکسون کیا میں گومو چھم غمخ زولان پیومو چھم، بکسون کیا میں گومو چھم غمخ زولان پیومو چھم، میں بس وینے تو ہوند آسن چھم، میں بس وینے تو ہوند آسن چھم، میں بوزم یا رسول اللہ، صفات چیو دحارو یس لگئی قربان ریتس خو یس فدا تو دیس اکس مو یس ز عالم یا رسول اللہ، مزمل آئی دپ ذاتن بتھو حضرت نصف راہتن، کیا یا رسول اللہ غریبن غم زدن چھارا، تو ہی بس یا رسول اللہ، غریبن غم زدن چھارا، تو ہی بس یا رسول اللہ،
سٹھاب تر خار گو سئی تھکت چھن تھی پتھر پیو سئی سٹھاب تر خار گو سئی تھکت چھن تھی پتھر پیو سئی میں حسنین ہندے پاسے بخشم یا رسول اللہ بکس ون کیا میں گہمو چھوم غم خزولان پیومو چھوم میں بس وینے تہند آسان چھوم میں بوزم یا رسول اللہ وما علینا الا البلاغ. شکریہ آپ سب حضرات کا جزاکم اللہ خیر آپ احسن نے الجزا. موقع دیا. ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ عامر قادری صاحب جو کہ ہمارے دوست بھی ہیں، ہمارے بھائی بھی ہیں، جو آپ نے الحمدللہ دیکھا ہوگا شکریہ. کہ ہم نے پچھلے رمضان میں شان رمضان ماہ رمضان پروگرام کیا تھا براہ راست یہ جی نیٹ ورک پہ الیکٹرانکس پہ فلیش کشمیر پہ لائیو چل رہا تھا. اس میں انہوں نے ہمارے ساتھ عادل بھائی کو بھی اور حافظ حسیر احمد صاحب کو بتاتے چلو کہ یہ عامر قادری وہ ہمارے بھائی ہیں جنہوں نے ماہ رمضان پروگرام میں ہمارے ساتھ 30 دن شانہ بشانہ ہماری ہیلپ کی، اور محفل کے آغاز میں یہ بارگاہ سماعت میں تلاوت کلام پاک پیش کرتے تھے. اس کے ساتھ ساتھ میں بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں اس نعت کے گلدستے بھی پیش کرتے تھے. انہوں نے عادل بھائی ہمارے ساتھ پورے 30 دن، ان کی بھی محنت تھی کہ ہمارا وہ جو پروگرام تھا باہر رمضان وہ بہت کامیاب ہوا. تو چلتا ہوں میں اب عادل بھائی کی اور کہ وہ بتائیں گے کہ عامر قادری صاحب نے جو کہ نعت بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں پیش کیا ہے، تو کیا کمنٹس پاس کرتے ہیں عادل بھائی اور حافظ صاحب. جی عادل بھائی کیا فرمائیں گے؟ جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ حافظ عامر قادری صاحب. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، آپ کی آواز میں اللہ تعالیٰ نے ایک درد رکھا ہے. بہت خوش اسلوبی سے آپ پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو لین داؤدی عطا فرمایا ہے. نمبر 1. نمبر 2، جب آپ نے پہلے شروع کیا تو شروعات میں کہیں کہیں سر کا آپ سروں سے کہیں آپ بھٹکیں اور سروں پر دھیان دینے کی ضرورت ہے. نمبر 1 تو نمبر 2 جب آپ نے کشمیری طرز لے لی تو اس طرز میں کہیں کہیں پہ آپ کو صحیح طرز نہیں پکڑی، تو پھر جلدی آپ نے وہ اچھے سے پکڑ لی اور بعد میں پھر روانی سے بہت بڑھیا. تو کل ملا کے اوور آل پرفارمنس جو ہے وہ بیسٹ ہے. بہت بڑھیا بہت بڑھیا، میری طرف سے بہت بہت اچھا ماشاء اللہ ماشاء جزاک اللہ. اللہ. حافظ صاحب کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جزاک اللہ خیرن جزا. عامر بھائی بہت اچھا نعت خواں ہے، نعت خوانی اس میں بہت مشہور ہے. ان کی نعت خوانی کا کیا کہنا ہے؟ ہماری تو بس یہی کوشش ہے، ہماری اس چینل کی ہی کوشش ہے، بس رضائی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. باقی یہ کمپٹیشن جو ہے، ہم عامر بھائی سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ تو کمپٹیشن ہمارا ایک بہانہ ہے. باقی ہم رضائی الہی اور رضائی مصطفیٰ چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ اور اپنے اور ان کا محبوب اپنی بارگاہ میں یہ ہماری کوشش اور نعت خوانوں کی جتنی بھی پارٹیسپیٹ ہے ان کی یہ کوشش اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین آمین. جزاک اللہ حافظ صاحب اور عادل بھائی. تو ناظرین پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور ہمارے ساتھ اس پروگرام کے جو آخری پارٹیسپیٹ ہیں دانش صاحب، وہ ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں، تو ان کو انشاءاللہ ہم لائن پہ لیں گے. دانش صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی دانش بھائی آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ ناظرین ہمارا جو کہ دانش بھائی ہے ان سے رابطہ ٹوٹ گیا. جب تک ہمارے ساتھ دانش صاحب جڑیں گے تب تک میں جو ہمارے عزیزم برادرم عادل مصطفی صاحب ہے ان سے گزارش کرتا ہوں کہ کچھ یہاں پہ کچھ کلام، کچھ اشعار یہاں پہ پیش کرے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں. جی عادل بھائی. جی جزاک اللہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ
وسلم علیک یا حبیب اللہ وأحسن من کلم ترکت عینی واجمل من کلم تلد النساء خلقت مبرم من كل عیب كأنك قد خلقت كما تشاء یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ تو از گنی ہر دو عالم من فقیر روز محشر روز رہائے من پذیر گر تو حساب میں گر تو حساب میں بینی ناگزیر از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. جی تفضل بھائی. عادل بھائی ہمارا اور رابطہ جڑ گیا ہے دانش صاحب سے. دانش صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. دانش صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. جی دانش بھائی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ لیکن دانش بھائی ہمیں آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. آپ ایک بار ڈسکنیکٹ کر کے واپس کنیکٹ کیجیے. جی ناظرین دانش بھائی کے ساتھ ہمارا رابطہ نہیں ہو پا رہا ہے تو عادل بھائی کے ساتھ واپس کچھ بات چیت کرتے ہیں. جی عادل بھائی مجھے بتائیے جتنے بھی آج کے ہمارے پارٹیسپیٹس تھے پہلے میں آپ سے پوچھتا ہوں. حضرت خواہ ناظرین عادل بھائی کے ساتھ بھی ہمارا رابطہ ٹوٹ گیا ہے. دانش بھائی واپس جڑ چکے ہیں. دانش بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی دانش بھائی آپ کے پاس 6 منٹ ہے. 3 منٹ میں آپ اردو کی نعت پیش کیجیے اور 3 منٹ میں انشاءاللہ کشمیری کی نعت پیش کیجیے. پھر انشاءاللہ ہم عادل بھائی سے اور حافظ صاحب سے بات کرتے ہیں. جی دانش بھائی بسم اللہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. شوب ونیما شوق میانے ماہ رکھ سار ہے تو شوب ونیما شوق میانے ماہ رکھ سار ہے تو لول چانے ہول گلے مود درد دل شہل تو لول چانے ہول
hol gomol dard dil şehel to çök میں دل کی تاز سب دے رخ میں ہے یا نبی چک میں دل کی تاز سب دے رخ میں ہے یا نبی سخ میں میلم نظر چانے پرد عظم سرائتو سخ میں میلم نظر چانے پرد عظم چرائتو لول چانے ہول گلے مول درد دل شہلائتو ید گناہگار چھس ہرگز جہنموک شمن کے دکھو ید گناہگار چھس ہرگز جہنموک شمن کے کھو چھت کرے تو ناری ہجروں بار دل لسرائتو چھت کرے تو ناری ہجروں بار دل لسرائتو شوب ولیما شوق میانے ماہی رکھ سار ہے تو اتر عشقنی چھم چٹاند ریسٹھا دل گیر چھوس اتر عشقنی چھم چٹاند ریسٹھا دل گیر چھوس یس دود گرن ہیکن بوی سوی میں ونی بلرائتو یس دود گرن ہیکن بوی سوی میں ونی بلرائتو آو ہمی چاو دربار چھی گدا گر یا رسول آو ہمی چاو دربار چھی گدا گر یا رسول یت شراب نش دائم پیال تمی کوئی چائتو یت شراب نش دائم
प्याल तमी कोई चाहे तो शोभ वने माँ शोक म्याने माही रख सार है तो लोल चाने होल गोमो दर्द दिल शहल तो दर्द दिल शहल तो सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह जबी मेरी हो संगे दर तुम्हारा या रसूल अल्लाह जबी मेरी हो संगे दर तुम्हारा या रसूल अल्लाह यही है एक जीने का सहारा या रसूल अल्लाह दिखा दो अपना चेहरा प्यारा प्यारा या रसूल अल्लाह दिखा दो अपना चेहरा प्यारा प्यारा या रसूल अल्लाह खुदा का जीत जी कर लो नजारा या रसूल अल्लाह खुदा का जीत जी कर लो नजारा या रसूल जज़ाकल्लाह खैरल जज़ा। जी आदिल भाई हमारा राब्ता इनके साथ टूट गया है, बहुत ही सुरीली आवाज। तो हाफिज साहब क्या फरमाएंगे इनके लिए आप? जज़ाकल्लाहु खैरन जज़ा। दानिश भाई सुबह रिक्वेस्ट करान कि गुजारिश करान बे मेहनत करियो, मेहनत रोजियो करान, जल्दबाजी में हेव काम नात रोजियो आराम सान आहिस्ता आहिस्ता वर्डिंग परान, जल्दबाजी में हेव काम। हमारा राब्ता मुफ्ती साहब के मौलवी हाफिज साहब के साथ भी टूट गया। आदिल भाई आपकी माइक बंद है, बराए करम अपनी माइक ऑन कीजिए। जी माशाअल्लाह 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 जी क्या कहना चाहेंगे आदिल भाई आप वाह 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 दानिश वाह भाई के लिए? तफजुल भाई दानिश सबन तो मे वारियाह महफिल यकजह अटेंड करमज हज तो बहुस वारियाह शेदाई यहज नात खानी तो बह पान ते अंदाज लगोमुत कोता दर्द कोता मोहब्बत सान और वाकई दिल सान नात परान बखुदा अख रकत तारी गसान यह नात बूजित माशाअल्लाह माशाअल्लाह यह वचुम यह चीज अर्ज यम काफी मेहनत करान सह वो तुम ब्रोट कन कम आय करान सारी यम तुन तान प्रोग्रामस मज आए सारवी पुर सठा रुत और बेच चीज नात युस परन यह ऑलरेडी हज कबूल नात पोर यह कबूल जनाब तो फाइनली मे बासान सती त्रो फाइनल मैसेज तज तफजुल भाई फाइनल मैसेज त्रो आदिल भाई तम ब्रोट कर गुजारिश हाफिज सबस बे फरमावान तम कर कंटिन्यू दानिश सबस मुतालिक।
दानिश सबस मुतलिक कोर मे ये रिक्वेस्ट दानिश सबस कि मेहनत रुजिव करान ब्रोट रुजिव पकान इंशाअल्लाह रहमान वारिया असल आवाज दिल गो खुश सारी पार्टिसिपेट कोर वारिया मेहनत यमो करमज वारिया कोशिश यमो करमज अल्लाह ताला थैन यहज मेहनत बे सन मेहनत इंशाअल्लाह रहमान कबूल पन्ने बारगाह मज और यथ प्रोग्रामस बेचुनस रब्ता आदिल भाई गुजारिश ऐसे बात करा एम ब्रोट ही यम जन सन अजिक पार्टिसिपेट अस तथ में फैजान मंजूर साहब फहद शोफी साहब तनवीर अहमद साहब छ मोहम्मद उमर साहब छ आमिर कादरी साहब छ या दानिश साहब गोड हेको ने पॉइंट्स या यमन नंबरात दित के अस छुन तो खुदा समझ हक के क्या नात खनी क्या दिमो इस पॉइंट्स लेकिन अम मूजूब के यमन गस दो खुद ओफसो बढ़ुन कि ना बई गसा ज्यादा असल नात परुन कि तिहंदि सत पत गसन बाकी मुतसिर अगर यमन शेन पार्टिसिपेटन हंस कथ करो सारनी खोत अवल दर्जस मस कम सुन नाव छु तु यतस वनुन यछान यमो वारिया असल नात यतस कोर तफजुल भाई यमो पर सारवी सेठा जान तो दिल गो वारिया खुश इत पट फरमो तो अलबत्ता यमन हज क्या जजमेंट करो हजरत अलबत्ता यीचहन करो अर्ज मे अलाव तो बाकी यम जन सन बाकी जज साहिबान ऑफलाइन वुछन या ऑनलाइन आसन मेन यह गुजारिश कि तिमन सत मशवर करित अकॉर्डिंगली करो कोशिश पत यमन सत रब्त या तुम वुचू पत कित पट गस बेहतर इंशाल्लाह मे बसान अनाउंस करो तिथे पट हज चूंकि बस पान जाना मुनासिब ये पट कर चूंकि बाकी यम जन सन मुफ्ती साहब तो बेह जज साहिबान तिमन सत करो रब्त पत वो क्या करो रलित मिलित मशवर इंशाल्लाह पत सारनी वातो अकॉर्डिंगली करो कन्वे हज पत सारनी तो मेन यह राय तो फिलहाल रुत इंशाल्लाह बे ऑडिशन ति वन कंटिन्यू रूजन तान ऑडिशन ति कंटिन्यू इंशाल्लाह बे बाकी नात खान बय तो तिम तन यमो आज पार्टिसिपेंट यथ मज न्यू यम करन बे मजीद कोशिश इंशाल्लाह यम पकन पत बुथ बाकी राउंडन मज तो उम्मीद इंशाल्लाह ताला ये सोन प्रोग्राम दिन दुगनी और रात चुगनी कर ये तरक्की हज तो यम मेन तासुरात अम ब्रोट कि बह त्रा पन फाइनल मैसेज तो बह गस वापस हाँ तसदुक भाई फरमाइयो हज तफजुल भाई इंशाल्लाह इस तरह फाइनल में तम ब्रोट बह हाफिज नसीर अहमद सब गुजारिश करा यम हाफिज सब यमस यम अजिक नात खान पार्टिसिपेट्स तुई क्या छु यमन वनान यमन कसा मेहनत कर बे यम कत मकामस पर छु यछान वनुन कि सान ये प्रोग्राम छु सिर्फ एक बहाना है रज़ाए इलाही सिर्फ एक इसमें मकसद है सिर्फ यह मकसद कि रज़ाए इलाही और रज़ाए मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बाकी वन बह यही कि यमो 6 पार्टिसिपेट कोर वारिया असल मेहनत यमो करमज इंशाअल्लाह रहमान मे बासान अगर यम ब्रोट कुन बे अम खोत मेहनत इंशाअल्लाह रहमान करन यम पकन वारिया ब्रोट इंशाअल्लाह रहमान। जज़ाकल्लाह नाज़रीन, आप ये प्रोग्राम देख रहे थे केजे नेटवर्क पे बराह रास्त, जो कि प्रोग्राम केजे नेटवर्क ने कोलैबोरेशन विद मिनहाजुल मदीना उनके साथ हमने कोलैबोरेट किया है। तो आज फर्स्ट टाइम ये कश्मीर में ये प्रोग्राम हुआ है, जो कि ऑनलाइन नात कंपटीशन प्लस यहाँ पे हम ऑडिशंस ले रहे हैं अभी, जो कि ऑडिशंस आज से स्टार्ट हुए। आज का पहला एपिसोड था इस प्रोग्राम का, जिसमें हमारे साथ 6 पार्टिसिपेंट्स ने यहाँ पे शिरकत की और अपना फन यहाँ पे दिखाया। तो इंशाल्लाह ऐसे ही ये प्रोग्राम कंटिन्यू चलता जाएगा। जितने भी हमारे ग्रुप्स होंगे, आज पहला ग्रुप था 6 बंदों का, कल एक अलग ग्रुप रहेगा, परसों एक अलग ग्रुप रहेगा, फिर जितने भी ये ग्रुप्स होंगे तो उनको जो कि आज ग्रुप वाला होंगे उनको कल ग्रुप वालों के साथ जितने भी उसमें होंगे उनके साथ कंपटीशन लगेगा। उनमें से 6 बंदे होंगे, 6 के 6 आपस में कंपटीशन करेंगे। तो फिर उसके बाद ये जो ऑनलाइन ऑडिशन का प्रोग्राम नाजरीन चल रहा है, ये फिर 3 दिन बराह रास्त लाइव होगा केजे नेटवर्क पे। लेकिन उस दिन ये ऑनलाइन पे भी केजे नेटवर्क पे आप लाइव भी देखेंगे, प्लस ये एक हॉल में वहां पे प्रोग्राम होगा जिसमें हमारे मेहमान कुछ मुफ्ती साहिबान हैं, कुछ नात खान हजरात हैं, कुछ मौलवी साहिबान हैं, जो लास्ट में यहाँ पे फाइनल पे या उससे पहले सेमीफाइनल होगा, उसके बाद फाइनल होगा और उसके बाद ग्रैंड फाइनल होगा। ग्रैंड फाइनल में जो हमने इनामात रखे हैं बहुत ही मोतबर और मुकद्दस इनामात है, जो कि फर्स्ट पोजीशन, सेकंड पोजीशन और थर्ड पोजीशन को दिए जाएंगे।
اور इंशाल्लाह उनकी दस्तार बंदी भी होगी। प्लस उसके साथ साथ हमने 3 रनर अप रखे हैं जो कि उनके बाद उनको भी इनामात से नवाजा जाएगा। जी आदिल भाई, आप क्या फाइनल मैसेज देना चाहते हैं? जी तफजुल भाई, तो लास्ट बह यह अर्ज करान चूंकि ये प्रोग्राम मकसद यह चीज वो आजकल माहौल वुचान सारी लुक कत आवर, खास कर यसन सन नव निहाल जवानन हज पुय या पौध यथ वनो, तो सो तुम पी तमिक रुझान कत कुन सो मे वन जरूरत कह, सारी अम चीज़ बखूबी वाकिफ। तो इंशाअल्लाह ताला यम चीज़ मद नजर थत पूरे यम ते सामईन नाजरीन हजरात वनकस वुचान तिमन अमि कथ हज बावत करान, यह कथ बावर करान कि युस जन दीगर कल्चरो नाल वलमुत सनिस अत नयस पौधस नये पुय, तो तमि आवलिन मज नबर कड़ने खतर यिथन हिंदन प्रोग्रामन हुंद सांज करान। तो इंशाअल्लाह ताला वमेद कि सारनी रोजी अत कुन रुझान। जी नाजरीन, हमारा राब्ता इनके साथ टूट गया है। इंशाल्लाह आपसे भी गुजारिश ये करता हूँ कि आप भी कमेंट बॉक्स में या हमारे व्हाट्सएप नंबरात है उन पे आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए कि ये प्रोग्राम आपको कैसा लगा, क्या हम ये प्रोग्राम आगे भी इंशाल्लाह और हम करें, और आप भी हमें कुछ सजेस्ट कीजिए और कैसे कैसे प्रोग्राम है जिससे हम आका इनामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत ज्यादा करीब आ जाए। हम जितने भी जो आदिल भाई भी कह रहे थे वेस्टर्न कल्चर जो हम उसमें गर्क हो गए हैं उससे हम निकल जाए बवसादत हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी आदिल भाई आप कंटिन्यू कीजिए, क्या फरमा रहे थे? जी तो फाइनली यह कथ बह अर्ज करान कि यम जन सन नव निहाल जवान या सन भाई यम ऑलरेडी जानन या यम ना जानन या यम मीडियम वसादत वनकस समात फरमान, सारनी बायन यह गुजारिश करान, यह कदम हजरत रसूल नाजनीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सिंध इश्कुक तिहंद मोहब्बतुक कि यह वत दिवान पन्न बायन दावत फिक्र दिवान कि हम यम जन बाकिन चीज़न मज मुलवस गमत, यम जन गैर महजब तो यम जन गैर शरई रसूमात पन्न जिंदगियन मज अनमत तिमन तमि तल नबर नेरन खतर यिथन हिवन प्रोग्रामन हुंद सांज करन। यह बुनियादी मकसद कि सान दिलन मज गस पायवस्त गसन इश्क जनाब हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। तो मेन फाइनल मैसेज यही कि सारनी बायन बे अक लट बह गुजारिश करान कि यिथन हियन प्रोग्रामन हुंद करो सांज और यथ बरो वथ वंज कदमी सखनी दरमी कलमी हर मामलस मज बरो इन हियन प्रोग्रामन लोल। तो बे करिन परवरदिगार आलमीन यह सन अदना काविश युस जन सारनी समात फरमावन वालन या नाजरीन यम वुचान तिमन सारनी बह यह कथ अर्ज करान कि तफजुल बोय या यपर हाफिज साहब तो या पान कचा तगदव कचा मेहनत करित वत परवरदिगार आलमीन दुत यह मौके। तो इंशाअल्लाह उम्मीद आइंद खतर तुहंद मावनत सत और तुहंद मोहब्बत सत तो बे जज्बे मोहब्बत युस जन हजरत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सत सारनी मुसलमानन तो अमि वसादत रोजो ज्यादा ज्यादा यिथन प्रोग्रामन लोल बरान और इंशाअल्लाह ताला आइंद खतर ते रोजो यिथ प्रोग्राम मुनक़िद करान। यह मेन फाइनल मैसेज हज। तो बाकी वापस तफजुल भाई मजीद करूँ कंटिन्यू। जी हाँ नाजरीन, ये हमारे आदिल मुस्तफ़ा साहब जो कि आपके सामने फरमा रहे थे क्या रीज़न है कि हम ये प्रोग्राम क्यों करना चाहते हैं और आपको क्यों इस प्रोग्राम में जोड़ना चाहते हैं। तो इंशाल्लाह कल भी ये प्रोग्राम लाइव आप देखेंगे 8 बजे से लेके, देखते हैं कब कहाँ तक जाएगा ये प्रोग्राम। कल भी हमने तो 1 घंटे का प्रोग्राम रखा था लेकिन पहुँचते पहुँचते ये 9:45 हो चुके हैं। तो आपके दुआओं से और अल्लाह की फजल से ये प्रोग्राम इंशाल्लाह चलता जाएगा। तो बने रहिए हमारे साथ, कल भी हमारे साथ जुड़िए। कल हमारे साथ नए पार्टिसिपेट्स होंगे तो उनको भी सराहिए। अब कमेंट बॉक्स में लिखिए कैसा ये प्रोग्राम रहा और कल हमें क्या इसमें कुछ ऐड ऑन करना चाहिए। आप भी कुछ सजेस्ट कीजिए और जितने भी नात खान हजरात हैं जिन्होंने जो पढ़ चुके हैं अभी तक उनको भी सराहिए कि उनमें से कौन अव्वल दर्जे पे है, कौन दूसरे दर्जे पे है, कौन तीसरे दर्जे पे है। और कल के भी जो आएंगे उनके लिए भी आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट कीजिएगा या हमारे व्हाट्सएप नंबर पे जो आप अभी अपने स्क्रीन पे देख रहे होंगे
88996101 پر اس پہ آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اگر کوئی بھائی ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شرکت کرنا چاہتا ہے، جوائن کرنا چاہتا ہے، ان نمبرات پہ ہمارے ساتھ رابطہ کرے تو ہم انشاءاللہ آپ کو بھی اس پروگرام میں جوائن کروائیں گے. تو کل تک کے لیے اپنے میزبان تفضل چشتی کو دیجیے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انہی الفاظوں کے ساتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.